बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 20 मई साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफा। दो अहम तरीन चीजें हैं जिन पर आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं। सदर पुतिन का चीन का दौरा, क्या कुछ अहम तरीन वहां पर मुआहदे हुए हैं, किस तरह से सदर ट्रंप की मंजी ठोकी गई है, और इसके साथ साथ हम बात करेंगे नाजरीन मोहतरम, इस वक्त अफगानिस्तान के ऊपर क़यामत टूट पड़ी है। इंतहाई तहलका खेज खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं। यकीनी तौर पर पाकिस्तान को इस वक्त अफगानिस्तान के आम शहरी हैं, आम लोग हैं, उनकी मदद करनी चाहिए। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिख लें। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की जानब से और यूनाइटेड नेशन की जानब से मुख्तलिफ बड़े लेवल पर बड़ी रिपोर्ट्स इस वक्त सामने आ रही हैं। अफगानिस्तान में इस वक्त शदीद ग़ज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ और कहत जैसे हालात की इतलात हैं। अभी तक मुकम्मल कहत का ऐलान नहीं हुआ, लेकिन हालात इस तरह के बन चुके हैं। शदीद तरीन बहरान जो है वो जारी व सारी है, जो दुनिया के बदतरीन ग़ज़ाई बहरानों में शुमार होता है। इसके अगर अदाद शुमार की हम बात करें, कितने लोग इससे अब तक मुतासर हो चुके हैं, तो रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि 17.4 मिलियन लोग, यानी 1 करोड़ 70 लाख या 74 लाख, 1.5 करोड़ से जायद लोग जो हैं, आबादी का तकरीबन 1/3 हिस्सा बनते हैं अफगानिस्तान के, वो इस वक्त शदीद ग़ज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। यानी मुकम्मल जो उनको खाना है वो नहीं मिल रहा जितना उनको मिलना चाहिए खाने के लिए। और इन 17 मिलियन लोगों में से 4.7 मिलियन लोग, 47 लाख लोग ऐसे हैं जो इमरजेंसी की सतह पर इस वक्त पहुंच चुके हैं। यानी कहत से एक कदम पहले की सूरत हाल इस वक्त इख्तियार कर चुके हैं, जहां शदीद ग़ज़ाई कमी है और माल की भी कमी है और जानों को खतरा है। यानी बड़ी तादाद में लोग मारे जा सकते हैं अगर उनको खाने की चीज़ें वक्त पर ना मिली। और तकरीबन 4 मिलियन जो बच्चे हैं वो मेल न्यूट्रिशन का शिकार हो चुके हैं, जिनमें लाखों शदीद केसेस में हैं। 2026 में 21.9 मिलियन लोगों, यानी आबादी का 45% हिस्सा इंसानी इमदाद की ज़रूरत में है। इस वक्त उनको ये इमदाद चाहिए। वजूहात क्या हैं, मामला ये क्यों पेश आया है? सबसे बड़ी वजह है मुसलसल खुशक साली, 4 से 6 साल से जो जारी व सारी है। मौसम सरमा के अंदर बताया जा रहा है कि 2026 और 25 में जो बर्फबारी है वो कम तरीन सतह पर हुई है। यानी पहले की निस्बत कोई इतनी ज्यादा बर्फबारी नहीं हुई। बर्फबारी जब ज्यादा होती है तो फिर जब धूप वगैरह लगती है, गर्मी का सीजन आता है, तो वो फिर बर्फबारी सारे के सारा पानी बनकर आगे फिर फसलों में इस्तेमाल होता है, पीने के लिए इस्तेमाल होता है, हर जगह पर वो पानी जो है वो इस्तेमाल होता है। लेकिन चूंकि बर्फबारी हुई बहुत कम है, इस वजह से फसलें भी तबाह हो रही हैं। मुआशी बहरान, आमदनी में कमी और मजदूरी के मौके बहुत कम हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान और ईरान से लाखों मुहाजिरीन की वापसी एक बहुत बड़ी वजह है, बहुत बड़ी वजह है। तकरीबन 2.5 बिलियन से जायद लोग 2025 में और 2026 में मजीद मुतवक्के हैं, मजीद जारी व सारी हैं। पाकिस्तान से अभी 2 दिन कबल मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि मजीद निकालने का सिलसिला तेज हो चुका है। 5-10 हज़ार बंदा जो है वो डेली बेस पर निकाला जा रहा है। इनखला उसका जारी व सारी है। और पहले तकरीबन 25 लाख के करीब लोग जो हैं वो वहां पर जा चुके हैं, जिस वजह से वहां पर शदीद बहरान इस वक्त पैदा हो चुका है। और पाकिस्तान के अंदर आप देख लें, टमाटर का रेट देख लें, प्याज का रेट देख लें, आलू का रेट देख लें, बड़े माकूल रेट में, बड़े सस्ते रेट में आपको मिल रहे हैं। उसकी बड़ी वजह है जो बॉर्डर बंद है और यहाँ से खाने की चीजें वहां पर नहीं जा रही और यहाँ पर चीजें सस्ती हैं। और जहां पर चीजें सस्ती हैं वहां पर वो चीजें मिल ही नहीं रही, वहां पर वो चीजें नायाब हो चुकी हैं। और ये बुनियादी जरूरियात की जो चीजें होती हैं, गंदम, आलू, प्याज, टमाटर वगैरह, दूसरी जितनी भी चीजें हैं, जिससे काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है पाकिस्तान को भी और अफगानिस्तान को भी। अफगानिस्तान से यहाँ पर फ्रूट बड़ी तादाद में आता था। फ्रूट का रेट अब पाकिस्तान के अंदर ज्यादा है, लेकिन फ्रूट अगर बंदा ना भी खाए तो कम से कम जिंदा रह सकता है। पैसे ज्यादा हो तो बंदा फ्रूट लेकर खरीद ले, खा ले।
لیکن وہاں پر صورتحال گمبھیر ہو چکی ہے کیونکہ یہ روزمرہ کی ضروریات کی چیزیں ہیں جو وہاں پر اس وقت نہیں پہنچ سکی۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ بین الاقوامی امداد میں شدید کمی دیکھی گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ WFP جیسے ادارے صرف 1/4 بچوں کو ہی چیزیں جو ہے وہ پہنچا سکے ہیں، زیادہ لوگوں تک رسائی حاصل نہیں کر سکے۔ سب سے زیادہ جو متاثرہ صوبے ہیں افغانستان کے، اس میں فریاب ہے، گور ہے، ڈیکھنڈی ہے، جہاں پر ایمرجنسی کی یعنی فیز 4 کے حالات جو ہیں وہ دیکھے جا رہے ہیں۔ شمالی مغربی اور وسطی ہائی لینڈز میں کرائسس کی سطح جو ہے وہ فیز 3 تک ہے، ابھی کم ہے اور یہاں پر بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ تو یہ اس وقت ایک تہلکہ خیز تشویشناک صورتحال جو ہے وہ بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے افغانستان کے اندر۔ اس وقت ایک بڑی تعداد میں لوگ سوشل میڈیا کے اوپر جو پاکستان کے لوگ ہیں وہ یہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان کو اس مشکل کی گھڑی میں افغانستان کے جو لوگ ہیں ان کی ہیلپ کے لیے کچھ سامان ان کو بھیجنا چاہیے۔ دیکھیں ہماری دشمنی جو ہے وہ دہشت گردوں سے ہے۔ یہ پاکستان کے جو احمد شریف چودھری ہیں، پاک فوج کے ترجمان ہیں، وہ بھی بارہا واضح طور پر یہ کہہ چکے ہیں کہ ہماری جو دشمنی ہے، ہمارے جو دشمن ہیں وہ کون ہیں؟ ہمارے دشمن ہیں دہشت گرد، جو ان کے لیے بھی وبال جان بنے ہوئے ہیں اور پاکستان کے لیے بھی وبال جان بنے ہوئے ہیں۔ جو عام شہری ہیں، جو عام لوگ ہیں، وہ ہمارے دشمن ہیں۔ ان کی فیملیز جو ہیں، ان کے رشتہ داریاں پاکستان کے اندر ہیں اور پاکستان کی رشتہ داریاں وہاں پر موجود ہیں۔ تو میرے خیال میں اس انسانیت کی ہمدردی پر جو عام لوگ وہاں پر عام شہری ہیں، جو دہشت گرد نہیں ہیں، مسلح نہیں ہیں، ان کے لیے کھانے کی چیزیں اور تمام چیزیں پہنچانی چاہیے۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے آپ ضرور لکھ سکتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین محترم، اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے حکم پر کیوبا کا محاصرہ کر کے تیل کی رسد روک دی گئی ہے، چنانچہ خوراک، ادویات اور پانی کی فراہمی مشکل سے مشکل تر ہوتی گئی ہے۔ چین اور روس نے کیوبا کی ویسے مدد نہیں کی جیسی کرنی چاہیے تھی۔ امریکیوں کے بقول جو کیوبا کی سرزمین کو ان کی جاسوسی کے لیے استعمال کر رہے تھے، اس وقت وہاں پر بھی ایک قحط کی صورتحال بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ناظرین محترم، جو روس کے صدر ہیں پیوٹن، انہوں نے چین کا دورہ کیا ہے اور اب تک ان کا دورہ جاری و ساری ہے۔ آج رات گئے واپس چلے جائیں گے۔ اس کی مکمل تفصیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن چین کے 2 روزہ سرکاری دورے پر ہیں۔ 19 مئی وہ وہاں پر پہنچے۔ 19 اور 20 مئی کا ہی ان کا یہ دو روزہ دورہ تھا۔ 19 مئی کی رات کو بیجنگ پہنچے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ ژی نے ہوائی اڈے پر ان کا استقبال کیا۔ تازہ ترین صورتحال کی اگر ہم بات کریں تو 20 مئی کو وہ بیجنگ میں ہیں، شی جن پنگ کے ساتھ ملاقات کی ہے، بات چیت ہو چکی ہے۔ شی جن پنگ نے مرکزی ملاقات گریٹ ہال آف دا پیپل میں ہوئی، ان کے ساتھ چینی وزیر اعظم لی کیانگ سے بھی ملاقات متوقع تھی۔ بات چیت کی اگر ہم بات کریں تو یہ چونکہ روس اور چین کی جو دوستی ہے اس کو 25 سال ہو چکے ہیں، 25ویں سالگرہ تھی اس کی، اس موقع پر فرینڈشپ کے موقع پر یہ ملاقات ہوئی، یہ دورہ انہوں نے کیا۔ تقریباً 40 معاہدے جو ہیں ان پر دستخط کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ تجارت جو ہے وہ سالانہ $200 بلین سے زائد جو ہے کرنے کی بات چیت ہو رہی ہے، مزید اس کو بڑھانے کی بات چیت ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ توانائی کی اگر ہم بات کریں، تیل، گیس، پاور آف سائبیریا 2 پائپ لائن وغیرہ پر بھی بات چیت ہو رہی ہے، معاہدے ہو رہے ہیں۔ معاشی، ٹیکنالوجی، نقل و حمل، تعلیم اور ثقافتی تعاون پر بھی معاہدے ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک مشترکہ اعلامیہ بھی جاری ہوا ہے۔ کثیر القطبی دنیا میں یعنی ملٹی پولر ورلڈ، بین الاقوامی تعلقات کی نئی قسم خود مختاری کا تحفظ اور عالمی استحکام پر زور دیا گیا ہے۔ دونوں رہنما روس چین شراکت داری کو بے مثال سطح پر قرار دے دیا گیا ہے، یعنی ان کی دوستی جو ہے وہ بے مثال سطح پر پہنچ چکی ہے۔ یہ امریکہ اور مغربی پابندیوں کے خلاف بھی ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ یہ دورہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے چین کے دورے کے صرف چند دن بعد ہوا ہے، جو عالمی سیاست میں چین کے متوازن کردار کو اجاگر کرتا ہے۔ تو یہ کچھ عام ترین ڈیٹیلز ہیں، بڑے ان کے آپس میں معاہدے ہو رہے ہیں، اور جو یہ معاہدے ہیں یہ ایک پیغام ہے جن لوگوں نے روس کے اوپر پابندیاں عائد کر رکھی ہوئی ہیں، ایران کے اوپر پابندیاں عائد کر رکھی ہوئی ہیں، چین کے اوپر پابندیاں لگا کر رکھی ہوئی ہیں، تو ان کو ایک واضح پیغام پوری دنیا کو دیا جا رہا ہے، بالخصوص صدر ٹرمپ اور ان کے حواریوں کو، کہ ہم ایک پیج پر ہیں۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔